وزين يد إلكشن نمانيني موريد لداخي حالات بلشينغ تلتاسك هونا تشازر نادرينغ تس ليل تنغتو كاسونا موچوك هنجر سترايك التغريه دوكس دوك جاغماني شور سخشيغي ديا صولانغ تدين ولتيك هونا غتو كارغيلا درن دهساب حالات چيك چامتا إلكشني مانا بالكل مانا غرانس بتصوصون زتن كار Parliamentary election Yemurata Donazum C D I P R Kargil Chosna Diring Grab Shikman Lakhosin Media Fraternity Nambo Fesasa MCMC Gasubasi Rulun Las Nabasi Dulchazinzari Chanadis Kula Salpubasi Timina Daringa Nambo Said Hashim Razwif Yapojuksut Mingbung Generalis Juksin and Kargili Chana Said Sab Dari Parliamentary election Yemurata Diring Sumika Press Conference Hajasutang Election Commission of India's MCMC Skorla Yutpir Dang Mayotin Chanayaris Diring C دي غرابس بودي اي بي ار كارغيل شوس نجاح بسوم من عندي كسو شيل تزري سمزم نم الیکشن تھا نا تا سرکاری طرف نا خاص کر گورنمنٹ میڈیا طرف نا تی انفارمیشن طرف نا تا دی پرائیویٹ میڈیا پون لا ایم سی ایف سی سکور لا ایم سی ایم سی گائیڈ لائن چی بس گتے فالو بچن دے سکور لا ngata hagu tamaju chana do sola diring ya di di chiksi 2024 si parliamani intekhab nimar yon sa era chana de isko la ding dipr kargil di taraf na hagu ding ngata media pon na jaksu chu chana danok mcmc guideline ngate gachu base follow bachin ngate gachu base coverage bachin ya گا گتی خبر چین نہ سنگ گتی ایڈورٹائزمنٹ چین نہ سنگ چانہ دون نی گچک کو طریقہ چکا گچک سطح چکا گتس دون پبلش بچن یا پرنٹ میڈیا ان الیکٹرانک میڈیا ان الگ الگ گتی میڈیا شعبہ چانہ دون لا گچک طریقہ چکا گتس دون کا عمل بسے دی الیکشن ہی پروسیس پونگا تیس انجام تھا چیزیں کھن پی کا دی ہگو تھا سپے جو درین سی یعنی درسی دی موقع غنیمت سم سے یری کنا سوال چچک منا لگینا کھچن چک چیزر ننگ آتا گاما موزین یوت الیکشن نمننگی مورید لداخ حالات پلچنگا تلتا سکھ ہونا چیزر نا درنگا تیس لیل تنگا تو کاسونا موچوک ہنگر سٹرائیک التغریہ دوکس دوک جاغمانگی شور سخشگی دیت سوال لانگا تی دیم ملتی کھونا تو کرگل لا درنگ دہساب حالات چک چاں متاں الیکشن نی من بالکل من گرانس پتہ سوں تاں کر گلا لے حالات تو پولیٹیکلی سخت سنگ تاں زاشک بخار رے تھو مچن دک چانہ دو نظم سے یری گسو سمجھ گد یوں می الیکشن پ گچو چھو شے چھ چھکن جی چھو سر در نتا تھو می حساب پو درے نتا لے لے یو ٹی ایل تنا مطلب یہ نتی لے ڈسٹرکٹ پینو نیکا اپیکس باڈی لے طرف نا اور کا سن موچک ماہر تعلیم نا کھو جگما گی سر سک چھ گی ہینگر سٹے گی کا تغری دکھ سیت کھوئی تن تک پودو یوت یار اپیکس باڈی نا کے ڈی اے مشترکہ گتی ایجنڈا بھی جو لداخی چھانا دے ایجنڈا بھی کھورے ودنا لداخی گتی دی ماحولیاتی تحفظ پیکا کو سنجیدگی نمبو حکومت لا بطور احتجاج کو لداخی دی مسائل انہیں طرف لا توجہ تا میں پھیا حکومتی کو ہینگر سٹے گئے دکھ سوت چھانا یوں میں وقت ہے نوک چیا پارلیمانی انتخابات نیومر سون سوت دی سکور لان دی احتجاج نا باقی دی سم سک مومنٹ ڈو لین جتنا دو دی سکور لان تقریباً دی چکشی کے ngata thon ju ki le zilano ladakh apex side chiga baaki hukumran jamaat side chiga thon lekin کرگیلا درنگ سخبو یران دی گتی چاہے کے ڈی اے طرف نظر یا باقی گتی سیاسی تنظیموں طرف نظر گا قسمی درنگ سخبو گتا کھوئی ہلچل چک کھوئی ڈلچک درنگ سخبو ابھر کے مطلب کھل کے سامنے اس میں جو چھانا امکانیت کی دی کوڈ آف کنڈکٹ نے باقی الیکشن اعلان چھا چک نہ شاید گتی دے انگ کرگل ڈسٹرکٹ انگ دی طرف لا کافی تیزی یوں میں امکان دکھ پہ جو ہے بالکل بالکل
چھنا ینتر تصمیم نظر نا ایم سی ایم سی گائیڈ لائن زوم سے گہ چوک بسے ڈلچہ زن الیکشن یانو گیانگ ڈی آئی پی آر نگا چوک لکھتھت بسے ڈلچہ زن دیس کو اللہ درنگ پروگرام چک یا درنگ گرب شک باسوں سے انانگ میڈیا فریٹرنیٹی نے یمبو دین اک فیس اساں درنگ اتنگ گاما وزن پارلیمنٹری الیکشن یادو نہ زوم سے درے لے فیوس پلانگا تل تنہ کتو بخار پما نہ محمد ہونت ان چیز نہ درے پولیٹیکلی سوشلی حالات پد چخ شکل دن نی ہوتے یون تین سونم موچک ہنگر سٹرائک کا یعنی تغریہ لشاز بسے دیوں اس پلا کرگل شوز لتا نہ کتو درے لے گی گران سے دران دیان الیکشن چنگ حالات چک درا فی الحال دیٹ واس پولیٹیکلی حالات چنگتاں تھون متین یوں میں تو سنیا نک جرنلسٹ فیٹرنیٹی یا دینا نہ چوک لکھس پاؤ نکنا پولیٹیکل ایکسپرٹ یعنی کھس پاؤ نکنا یا تاں سکپا الیکشن یا نک چیچا چدک الیکشن یا نک دیر سکا سوبنگ چدک سوبنگ می دیر سکا گا پارٹی نے بنگ چدک گچوک شبہ سے بنگ چدک دو نکا یتاں اپ ڈیٹ لپ چکے بسم اللہ الرحمن الرحیم موسیٰ صاحب دیں گتی اے ڈی انفارمیشن آفس لگا تھی پرائیویٹ میڈیا سنبا گاؤ الیکٹرانک نہ پرنٹ میڈیا نہ انگ دون لا ایم سی سی گچو گائڈ لائنس یوں مت دے کا ہاگو رک دیکھا اتی اے ڈی صاحب جاپس مسو چک منا دمو چور گاؤ اتی اے ڈی صاحب نیولی اپوائنٹ سو سنگ دونا زوم سے انٹریکشن چیو چک دیاں اتی میڈیاز نہ مختلف نہ تاں ناتی مشکلات جو مناتا پیش جو مناتا گاؤ کوریج کا چھ سنا ناتی مشکلات ناتس ناتی اے ڈی صاحبہ زیر بسوں اے ڈی صاحب سنگ منا دیون لا ٹھیک بسنگ یہ ناتا دے ناتا اس کی دونی گنگا تس آگے جا کے دونی گنگا لاس بیچ زرے یگ ایم سی سی پارلیمنٹری الیکشن نزدیک ہوتا ایم سی سی گچک گائڈ لائن سولوشن خاص کر ناتنگ کوریج لچھات گچک ناتی ناتی دیاں کھا ریلوشن ناتی ریلیشن پو یگ ناتی گورنمنٹ میڈیا نو گچک چیز آپشن زیرے دے کنگا تاں ہاگو چیز سی ایم سی کے جتنے بھی گائیڈ لائنس ہے جو رولز اینڈ ریگولیشنس ہے ان چیزوں کو انشور کرنے کے لیے میں چاہتا تھا کہ میڈیا پرسنل کے ساتھ تھوڑا انٹریکٹ کر لوں تاکہ ان کو بھی پتہ رہے کہ ایم سی واٹ از آل اباؤٹ دس ایم سی تاکہ ان کو بھی دھیان میں رہے کوئی مطلب نہ یہ بڑا سینسیٹیو رہتا ہے تو الیکشن کے معاملے میں تو ان کو یہ ایم سی کا تھوڑا وہ گائیڈ لائن ہو اس کے بارے میں تھوڑا بریف کرنا تھا تو انشاءاللہ بھائی یہی اس میٹنگ کا مقصد یہی تھا انٹریکشن کا مقصد یہی تھا اسی لیے آج یہاں پر یہ جتنے بھی یہاں کے میڈیا حضرات ہیں ان کو اس لیے ہم نے بلایا تھا تو اسی چیز کے بارے میں جو تھوڑا سا گائیڈ جو اس میں الیکشن کمیشن آف انڈیا کی جو گائیڈ لائنس ہیں ان کے بارے میں آگاہ کرنا آپ لوگوں کو کہ ایم سی کیا ہے اور کن چیزوں کا آپ نے خیال رکھنا ہے کن جب ایڈورٹائزمنٹ ہوگی یا کچھ نیوز ہوگا پرنٹ میڈیا کے ریلیٹڈ الیکٹرانک میڈیا کے ریلیٹڈ اس متعلق ہم نے یہ سارا مطلب یہ چھوٹا سا یہ شارٹ بریف یہ شارٹ نوٹس میں آپ لوگوں کو بلایا میڈیا والوں کو بلا کے یہ تو یہ بریف کرنا تھا یہ گائیڈ لائن کا تھوڑا ان کو سمجھانا تھا سبسکرائب مبایو 300 رنچن لداخ ایکسپریس لکھنی میمنگ سنلا جوائن دی چینل پر سبسکرائب بازار